अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। अगर आप मेरे चैनल शमशी नेटवर्क को पहली मरतबा विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को ऑन कर दें ताकि हर आने वाले नई वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आइए हम आज का सबक शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कहकशा उर्दू के चौथे सबक को। चौथे सबक में हमारा जो आज का सबक है वो है वज़ीर आका के बारे में। वज़ीर आका के सवाने हयात, उनकी ज़िंदगी के बारे में पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे कि वज़ीर आका ने जो इंशाइया के बारे में अपनी मालूमात का इजहार किया, इंशाइया के मुतालिक जो बातें हैं उन सारी बातों को हम वज़ीर आका के सवाने हयात के पढ़ने के बाद हम उस सबक को पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो आइए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं। वज़ीर आका। वज़ीर आका एक साथ नक़ाद, शायर और इंशाइया निगार हैं। यानी कि वज़ीर आका जो हैं उनके अंदर कई एक फ़न है, वो कई एक फ़न के माहिर हैं। अपने वक्त के वो एक नक़ाद भी हैं, शायर भी हैं, इंशाइया निगार भी हैं। सन 1992 ईस्वी में मौजूदा पाकिस्तान के सरगोधा के वज़ीर कोट इलाक़े में आप पैदा हुए। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से आला तालीम हासिल करने के बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से उर्दू अदब में तंज़ो मिज़ाह के उसूल पर पीएचडी के लिए तहक़ीक़ मुकम्मल की। नक़ाद की हैसियत से इन्हें सबसे ज़्यादा एतबार हासिल हुआ और सन 1947 ईस्वी के बाद उभरने वाले उर्दू के मुमताज़ नाक़िदीन में इनकी शनाख्त कायम हुई। कि इनकी वज़ीर आका की शनाख्त कायम हुई। अब वज़ीर आका ने जो किताबें लिखी तो वो आपके कुछ मज़ामीन भी हैं मशहूर और कुछ मौज़ूई किताबें हैं। वो मौज़ूई किताबें आपकी कौन कौन सी हैं? तो वो मौज़ूई किताबें जो मौज़ू के एतबार से जो आपने किताबें लिखी वो किताबें ये हैं: उर्दू अदब में तंज़ो मिज़ाह, दूसरी किताब है उर्दू शायरी का मिजाज, और तीसरी किताब है नज़्म जदीद की करवटें, चौथी किताब है तख्लीकी अमल, पाँचवीं किताब है तनकीद और मजलिसी तनकीद, और उसके बाद जो किताबें हैं इक़बाल, तसव्वुराते अक़्ल व ख़िरद। ये आपकी मौज़ूई एतबार से ये सारी किताबें हैं जिसको आपने तहरीर फरमाया, जो शाये हुई मंज़र आम पे हुई। उसके अलावा जो आपके मज़ामीन हैं और वो मशहूर मज़ामीन के जो मजमूए हैं वो ये है कि तनकीद और एहतिसाब, नए तनाजुर और माना और तनाजुर, ये तीन आपके मज़ामीन हैं जो कि मशहूर मज़ामीन हैं और ये मज़ामीनों के मजमूए हैं। अब आप वज़ीर आका शायरी बिलखुसूस नज़्म निगारी के लिए भी पहचाने जाते हैं। यानी कि वज़ीर आका शायरी करते थे लेकिन उसमें खुसूसी तौर पर जो महारत हासिल थी वो नज़्म निगारी में आपको महारत हासिल थी। नज़्म निगारी की वजह से आप एक ख़ास तौर पर पहचाने जाते थे। इन्होंने गैर मुरद्दफ़ गज़लें कहने का एक ज़माने में सिलसिला कायम किया था। यानी कि आपने गैर मुरद्दफ़ गज़ल कहने का एक सिलसिला आपने एक ज़माने में कायम किया और ख़ुद नविश्त के शोबे में उन्होंने शायराना सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए अपनी मशहूर तवील नज़्म यानी कि ऐसी नज़्म जो कई एक शेर पर वो मुस्तअमल हो, कई एक उसमें अशार हो, उसे तवील नज़्म कहते हैं। एक लंबे से नज़्म को तवील नज़्म कहते हैं। तवील नज़्म आधी सदी के बाद लिखी। उनका कुल्लियात लफ्ज़ों के छागुल मशहूर है। यानी कि लफ्ज़ों के छागुल या छागल कहिए, ये किताब इनकी ये मशहूर है। और वज़ीर आका इंशाइया निगार भी थे। यानी कि आप शायर भी थे, शायर के साथ साथ आप एक अच्छे इंशाइया निगार थे। आपने कई एक इंशाइये आपने तहरीर फरमाई। चोरी से यारी तक और दूसरा किनारा, ये आपके इंशाइये मजमूए हैं। यानी कि ये दो किताबें हैं, चोरी से यारी तक और दूसरा किनारा, आपके इंशाइये में ये दो मजमूए हैं जिसको आपने तहरीर फरमाया। ये वज़ीर आका के बारे में चंद मालूमाती बातें थीं जिन्हें आपने सुना और सुन करके आप इनको अपने जहन में महफूज करने की कोशिश करें। जहन में जब ये सारी चीज़ें आपके महफूज हो जाएंगी तो इंशाअल्लाह रहमान ये सारी बातें आपके इम्तिहान में काम आने वाली है। इन सारी बातों को आप अपने जहन में महफूज करके याद रखने की कोशिश करें इंशाअल्लाह। तो अब हमारा सवाल है वो है मुख्तसर तरीन सवालात इंशाइया के बारे में और वज़ीर आका के मुतालिक ये सवालात है। आइए हम सवाल को हम पढ़ते हैं, फिर उसके जवाब क्या है उसको भी पढ़ने की हम कोशिश करते हैं।
مختصر ترین سوالات، جس میں پہلا جو سوال ہے وہ سوال یہ ہے کہ انشائیہ شعری صنف ہے یا نثری؟ اس کا جواب یہ دیں گے کہ انشائیہ وہ نثری صنف ہے۔ وہ دوسرا سوال ہمارا یہ ہے کہ کیا انشائیہ کو دوسری اصناف ادب سے اس کا غیر رسمی طریقہ کار ممیز کرتا، یعنی کہ اس کو امتیازی حیثیت دیتا ہے؟ تو اس کا جواب ہم یہ دیں گے کہ جی ہاں، انشائیوں کو دوسری اصناف ادب سے اس کا غیر رسمی طریقہ کار ممیز کرتا، یعنی اسے امتیازی حیثیت دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد تیسرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ وزیر آقا کا تعلق کن کن ادبی اصناف سے ہے؟ 3 کا نام لکھیے۔ 3 کا جواب ہم یہ دیں گے کہ وزیر آقا کے متعلق ہم جواب اس کا یہ دیں گے انشائیہ نگاری، نظم نگاری اور تنقید نگاری۔ پھر سوال یہ ہے کہ کیا انشائیہ نگار کا مقصد جدت طرازی ہوتا ہے؟ یعنی انشائیہ نگار جو انشائیہ لکھتے ہیں ان کا مقصد کیا اس میں نیا پن، انوکھا پن، جدت طرازی ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب ہم یہ دیں گے کہ ہاں، انشائیہ نگار کا مقصد جدت طرازی ہے۔ اس طریقے سے اس کا جواب ہم دیں گے۔ پھر اس کے بعد ہمارا جو سوال ہے وہ سوال یہ ہے کہ انشائیہ کی امتیازی صورت کس کی رہین منت ہے؟ تو اس کا جواب ہم دیں گے کہ خوشگوار تازگی کی رہین منت ہے۔ پھر اس کے بعد سوال اس میں یہ ہے کہ وزیر آقا کی 3 کتابوں کے نام لکھیے۔ 3 کتابوں کے نام ہم لکھیں گے۔ پہلا نظم جدید کی کروٹیں، نظم جدید کی کروٹیں۔ دوسری کتاب کا نام نئے تناظر اور تیسری کتاب کا نام تخلیقی عمل۔ پھر اس کے بعد سوال یہ ہے کہ کیا انشائیہ شگفتہ موڈ کی پیداوار ہے؟ تو اس کا جواب ہم دیں گے کہ ہاں، انشائیہ شگفتہ موڈ کی پیداوار ہے۔ پھر اس کے بعد سوال یہ ہے کہ کیا انشائیہ دوسری اصناف سے اپنے اختصار کے باعث، اختصار کی وجہ سے علیحدہ نظر آتا ہے؟ تو اس کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے کہ ہاں، اپنے اختصار کے باعث انشائیہ دوسرے اصناف ادب سے علیحدہ نظر آتا ہے، یا صرف اتنا لکھ دیں گے کہ ہاں، اپنے اختصار کے باعث علیحدہ نظر آتا ہے۔ تو یہ ہمارا مختصر ترین سوالات ہے۔ اب ہمارا سوال ہے وہ سوال یہ ہے مختصر سوال میں پہلا سوال یہ ہے کہ انشائیہ اور مضمون میں کیا فرق ہے؟ اس فرق کو واضح کرنا ہے۔ تو فرق کو واضح اس طور پر کریں گے کہ ہم انشائیہ کی تعریف کر دیں گے اور مضمون کی تعریف کر دیں گے۔ جب دونوں تعریف کر دیں گے تو ہمارا فرق واضح ہو جائے گا۔ تو ہمارا سوال کیا ہے؟ انشائیہ اور مضمون میں فرق کیا ہے، اس کو واضح کرنا ہے۔ تو اس کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے کہ جو کسی خاص موضوع پر تحریر لکھی جائے اسے ہم مضمون کہتے ہیں، اور انشائیہ میں یہ ہوتا ہے کہ انشائیہ لکھنے والا، انشائیہ نگار جسے کہتے ہیں، وہ آزادانہ خیال کا مالک ہوتا ہے۔ وہ آزاد طور پر انشائیہ کو لکھنا شروع کرتا ہے، اس پہ کسی شخصیت کو خاص نہیں کرتا ہے۔ یہی ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ مضمون میں کسی خاص انسان کے بارے میں لکھا جاتا ہے اور انشائیہ آزادانہ خیال کے طور پر اس کو لکھا جاتا ہے۔ دوسرا سوال ہمارا یہ ہے کہ انشائیہ نگار کو دوران تخلیق کیسی آزادی میسر ہوتی ہے؟ جو انشائیہ لکھتا ہے، انشائیہ لکھنے کے درمیان اسے کیسی آزادی میسر ہوتی ہے؟ تو اس کا جواب یہ دیں گے ہم کہ انشائیہ نگار آزادانہ طور پر اپنی تحریر پیش کرتا ہے اور کسی خاص نتیجہ کے بغیر بات کو ختم کر دیتا ہے اور نتیجہ کو پڑھنے والے کے اوپر چھوڑ دیتا ہے کہ وہی نتیجہ کی تعین کرے۔ اس کے بعد ہمارا سوال ہے وہ سوال یہ ہے کہ انشائیہ کا خالق کس شخص کی طرح ہوتا ہے؟ جو انشائیہ لکھتا ہے وہ کس انسان کی طرح ہوتا ہے، کس شخص کی طرح ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے کہ انشائیہ کا خالق اس شخص کی طرح ہوتا ہے جو دفتر سے چھٹی ملنے کے بعد فوراً اپنے گھر پہنچتا ہے اور چست اور تنگ لباس اتار کر ڈھیلے ڈھالے کپڑے وہ پہن لیتا ہے اور ایک آرامدہ موڑھے پر نیم دراز ہو کر اور حقہ کی نئے ہاتھ میں لے کر انتہائی بشاشت اور مسرت سے اپنے احباب سے مصروف گفتگو ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہمارا سوال یہ ہے کہ انشائیہ میں عدم تکمیل عیب ہے یا ہنر؟ واضح کیجئے۔ تو اس کا جواب یہ ہوگا کہ انشائیہ میں عدم ہنر ایک طرح کا یہ ہنر ہے۔ اس کے بعد ہمارا سوال ہے وہ سوال یہ ہے کہ وہ مرکزی نقطہ کیا ہے جس پر انشائیہ نگار ہر بار ضرور لوٹتا ہے؟
تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ ہموار سطح ہے جس پر انشائیہ نگار بار بار پلٹتا ہے، لوٹ کر آتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو سوالات ہیں وہ سوال طویل سوالات ہیں۔ طویل میں پہلا سوال وہ یہ ہے کہ وزیر آغا نے انشائیے کے لیے کن کن باتوں کو ضروری قرار دیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ دیں گے، وزیر آقا نے انشائیہ نگاروں کے لیے یہ ساری باتیں ضروری قرار دی ہے کہ انشائیے میں عدم تکمیلیت ہو، اختصار ہو، تازگی ہو، جدت ترازی ہو، خوشگوار ہو اور سادگی ہو، یہ سارے عناصر انشائیہ نگار میں پائے جانے چاہیے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ انشائیے میں تازگی سے کیا مراد ہے اور یہ کیسے انشائیے کا ہم عنصر بنتا ہے؟ تو اس کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے کہ تازگی سے مراد موضوع اور نقطہ نظر کا وہ انوکھا پن ہے جو ناظر کو زندگی کی یکسانیت اور ٹھہراؤ سے اوپر اٹھا کر ماحول کا از سر نو جائزہ لینے پر مائل کرتا ہے۔ اس طریقے سے ہم اس سوال کا جواب دیں گے۔ اس کے بعد جو سوال ہے وہ سوال یہ ہے کہ انشائیے میں مزاح کی کیا اہمیت ہے؟ واضح کیجیے۔ انشائیے میں جو طنز و مزاح ہوتا ہے، اس مزاح کی کیا اہمیت ہے، اس کو واضح کرنے کے لیے ہم سے کہا جا رہا ہے۔ تو اس کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے کہ طنز یا مزاح انشائیہ کی ایک اضافی خوبی ہے اور اس کا جزو لا ینفک ہرگز نہیں۔ چنانچہ پوروی ادب میں ہمیں بہت سے اعلیٰ درجے کے ایسے انشائیے ملتے ہیں جن میں خیال اور اسلوب کی تازگی ہی سب کچھ ہے، لیکن جن میں طنز یا مزاح سے کوئی کام نہیں لیا گیا۔ پھر یہ بات بھی قابل غور ہے جہاں کہیں انشائیے میں طنز یا مزاح مقصود بالذات قرار پاتا ہے، انشائیے کا مجاز ہی تبدیل ہو جاتا ہے اور وہ انکشاف ذات کے عمل تج کر ایک محتسب یا مسخرے کے طریقہ کار کو اپنا لیتا ہے۔ کچھ الفاظ دیے گئے ہیں اور اس الفاظ میں بیچ میں خالی جگہ کو چھوڑ دیا گیا ہے۔ اب اس خالی جگہ کو دو لفظ دیے گئے، اس میں مناسب لفظ کا انتخاب کر کے پر کرنا ہے اور جملے کو مکمل کرنا ہے۔ وہ سوال یہ ہے کہ خالی جگہوں کو مناسب لفظ سے پر کیجیے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ مقالے کی نسبت انشائیے کا، پھر یہ خالی جگہ ہے، اس کے بعد ہوتا ہے۔ اب اس خالی جگہ میں ہمیں بھرنا ہے، دو ہے یہاں پر گھٹا ہوا اور لچیلا، تو ہم جواب اس کا دیں گے لچیلا۔ کیا ہوگا؟ لچیلا۔ مقالے کی نسبت انشائیے کا ڈھانچہ لچیلا ہوتا ہے، یہ سوال ہوگا، یہ لچیلا یہ جواب ہوگا۔ اس کے بعد یہ ہے انشائیہ اور غزل کے ایک شعر میں، پھر یہ خالی جگہ ہے، اس کے بعد کا احساس ہوتا ہے۔ اب اس خالی جگہ میں مماثلت اور مخالفت دونوں میں سے کسی ایک کو بھرنا ہے، تو ہمارا جواب ہوگا مماثلت۔ یہاں پر آپ لکھ دیں گے، کیا لکھ دیں گے؟ مماثلت، مماثلت۔ پھر تیسرا سوال یہ ہے کہ انشائیہ نگار، پھر خالی جگہ ہے، طریقے اختیار کرتا ہے، دو لفظ ہیں رسمی اور غیر رسمی، تو یہاں پر ہم بھریں گے غیر رسمی۔ کیا بھریں گے؟ غیر رسمی۔ انشائیہ نگار غیر رسمی طریقہ کار اختیار کرتا ہے۔ پھر چوتھا سوال یہ ہے کہ انشائیے کی صنف، پھر خالی جگہ موڈ کی پیداوار ہے۔ اب کون سی موڈ کی پیداوار ہے؟ تو یہاں پر ہم شگفتہ اس کا صحیح جواب ہوگا، یہاں پر بھر دیں گے ہم شگفتہ، شگفتہ۔ انشائیے کی صنف شگفتہ موڈ کی پیداوار ہے۔ اس طریقے سے اس سوال کے جواب کو ہم لکھیں گے، ذہن میں بسا کر رکھیں گے اور امتحان حال میں جب ہم ایگزام ہال میں پہنچیں گے تو اس سوال کے جواب کو اچھے طریقے سے ہم وہاں پر دینے کی کوشش کریں گے۔ پھر اس کے بعد ہمارا سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ اس میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، ان الفاظ کو ہمیں لفظوں میں جملے بنانا، ان الفاظ کے ہمیں جملہ بنانا ہے اور جملے بنانے کے بعد اس کی جنسیت کو ظاہر کرنا ہے کہ یہ لفظ مؤنث ہے یا مذکر ہے۔ تو پہلا لفظ ہمارا یہ ہے، وہ حیات۔ حیات کا مطلب ہوتا ہے شکل و صورت، انسان کا ڈھانچہ، انسان کی شباہت۔ تو اس کے ہم پہلے جملہ میں استعمال کر لیتے ہیں کہ اس کی حیات بہت اچھی ہے، اس کی حیات بہت اچھی ہے، اس کی حیات بہت اچھی ہے۔ تو یہ حیات کیا ہے؟ یہ مؤنث ہے، اس کی جنسیت مؤنث ہے۔ پھر اس کے بعد ہے مضمون، کہ میرا مضمون عمدہ ہے، میرا مضمون عمدہ مطلب اچھا ہے، بہت اچھا ہے، عمدہ ہے۔ تو یہ مضمون کیا ہوتا ہے؟ یہ مذکر ہے، اس کی جنسیت مذکر ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہے؟ آزاد ہے، یعنی کہ یہ میری آزادی ہے، یہ میری آزادی ہے۔ تو یہ آزادی کیا ہے؟ یہ مؤنث ہے، اس کی جنسیت مؤنث ہے۔
आजादी की जिनसियत क्या है, मुअन्नस है। उसके बाद क्या है, उसके बाद जो लफ्ज है वो सन्फ है, यानी कि अफसाना निगारी एक सन्फ है, अफसाना निगारी एक सन्फ है। अफसाना निगारी क्या है, एक सन्फ है। तो इसकी जिनसियत को हम जाहिर करेंगे तो इसकी जिनसियत क्या है, मुज़क्कर है। क्या है ये, इसकी जिनसियत मुज़क्कर है। फिर उसके बाद है लिबास, तो अपना लिबास अच्छा रखो, अपना लिबास अच्छा रखो, अपना लिबास अच्छा रखो। तो ये लिबास, इसकी जिनसियत भी क्या है, मुज़क्कर है, लिबास मुज़क्कर है। उसके बाद ये हुक्का भी पढ़ सकते हैं और आप हक्का भी पढ़ सकते हैं। तो इसको हम हुक्का इस्तेमाल करते हैं कि उसने मेरा हुक्का कहाँ ले गया, वो मेरा हुक्का उठा ले गया, उठा ले गया। तो ये हुक्का क्या, इसकी जिनसियत भी क्या, मुज़क्कर है। फिर उसके बाद है इंशाइया, इंशाइया, तो इंशाइया निगारी, इंशाइया निगारी एक सन्फ है। ये इंशाइया, तो इंशाइया की हम जिनसियत वो क्या है, इंशाइया की जिनसियत वो मुज़क्कर है, इंशाइया की जिनसियत ये मुज़क्कर है। इस तरीके से इन सारे सवाल के हम जवाब देंगे, इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करेंगे, जुमलों में इस्तेमाल करने के बाद इसकी जिनसियत को इसी तरीके से हम जाहिर करेंगे वहां पर। फिर अपने सवालात के जवाबात को हम मुकम्मल करके अच्छे नंबर हासिल करेंगे। अब हमारा सवाल है, वो सवाल ये है कि फिर चंद अल्फाज दिए गए, उन अल्फाज के हमें वाहिद अल्फाज से हमें क्या करना है, जमा बनाना इन अल्फाज की। पहला क्या है, ये हद है, हद, तो इसकी जमा हम बनाएंगे हुदूद, हुदूद इसकी जमा होगी। दूसरा क्या है, नक्श है, जिसकी जमा हम, दूसरा क्या है, नक्श है। अब इसकी जमा हम बनाएंगे तो इसकी जमा होगी नुकूश, नुकूश। फिर उसके बाद है ज़ाबता, तो इसकी जमा ज़वाबित, इसकी जमा ज़वाबित होगी। उसके बाद है मजहर, तो इसकी जमा हम बनाएंगे मज़ाहिर। फिर उसके बाद है सूरत, तो इसकी जमा बनाएंगे सूरतें। इस तरीके से हम इन अल्फाज की जमा, इन अल्फाज वाहिद की जमा हम बनाएंगे और इसे अपने ज़हन में महफूज करने की कोशिश करेंगे। फिर उसके बाद हमारा सवाल है कि ज़ैल की अल्फाज जिद बनाइए। कुछ अल्फाज दिए गए हैं यहाँ पर, इन अल्फाज की हमें जिद बनाने को कहा जाए, जिसे हम अपोजिट कहते हैं, इसका उल्टा बनाना है। तो पहला क्या है, ताज़ा, तो इसके हम बनाएंगे वो बासी, बासी। उसके बाद क्या है, रोशन, तो इसके अपोजिट तारीख, इसकी अपोजिट क्या है, तारीख। फिर उसके बाद है हुस्न, हुस्न मतलब खूबसूरती, तो इसकी अपोजिट कुब्ह, बदसूरती होगी, कुफ्र। फिर उसके बाद है कुफ्र, तो कुफ्र जो इस्लाम पर कायम न हो, तो इसकी अपोजिट होगी वो ईमान। कुफ्र का कुफ्र, और दूसरी इसकी अपोजिट क्या होगी, ईमान। उसके बाद है अर्ज, अर्ज का मतलब होता है जमीन, तो इसकी अपोजिट जो हम जिद बनाएंगे वो फलक यानी आसमान, तो इसकी अपोजिट होगी फलक। फिर उसके बाद है तरक्की, तरक्की मतलब कामयाब होना, अच्छे मनसब को हासिल करना, और उसकी अपोजिट जिसको हम इसकी अपोजिट यानी जिद बनाएंगे तो वो तनज़ुली। तनज़ुली मतलब होता है कि आला ओहदे से नीचे के जानिब जाना, यानी कि तरक्की से नीचे के जानिब चला जाना, गिरता हुआ चला जाना, ये इसकी अपोजिट होगी। तो आज का हमारा ये मुकम्मल चैप्टर मुकम्मल हुआ। इंशाअल्लाह रहमान फिर हमारा आने वाला जो सबक होगा उसके आने वाले वीडियो में हम पढ़ेंगे। अगर आप मेरे चैनल को पहली मर्तबा विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को ऑन कर दें, ताकि हर आने वाले नए वीडियोस की जानकारी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू।